السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمام احباب کو، ان کو چرن پر ان کو نا ماشاء اللہ سے اللہ عز و جل ان کو بھوکا اٹھاتا ضرور ہے، چاہے وہ انسان ہو چاہے یہ چرن پرین ہو یا اللہ کی مچھلیاں ہوں، لیکن بھوکا سلاتا نہیں ہے، سب کو رزق اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔ اور کرونا کے حوالے سے ہر بندہ گھر پہ، اب جن کے پاس ایکسٹرا گاڑی ہیں، یہ میری گاڑی ہے، میں اس کو پارک کر رہا ہوں، پرمٹ بھی لگا ہوا ہے، تو میں گھر سے دیکھ لیں کتنی دور پارکنگ ملی ہے، یہاں کھڑی کر دی ہے میں نے اپنی گاڑی، لاک چیک کر لیں، اب لاک ہی لگا ہے، یہ دیکھ رہے ہیں یہ پرمٹ پارکنگ جو لگا ہوا ہے نا، یہ پرمٹ ہوگا تو آپ کھڑے کر سکتے ہیں، ورنہ تو یہ اتنی دور بھی لے جاتے ہیں اور پھر 150-200 ڈالر ان کو دو، تو یہاں پارکنگ ملی ہے، پتہ نہیں پارکنگ بھی ہے کیا ہے نہیں ہے نیبرہڈ میں نا۔ تو یہ کرونا کا خوف ہے، ورنہ سٹرڈے والے دن تو عموماً یہ لوگ سب لوگ گھوم رہے پھر رہے ہوتے ہیں، کھا رہے ہیں پی رہے ہوتے ہیں، ناچ گا رہے ہوتے ہیں، لیکن دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ان مردہ درختوں کو دوبارہ زندہ کیا، یہ مر گئے تھے سارے درخت، ابھی بھی کچھ مردہ ہیں، جیسے یہ مردہ ہے درخت، اس کو ابھی زندہ نہیں کیا، اس کو تھوڑا ٹائم لے گا، یہ زندہ کر دیے نا، تو ان پہ خوبصورت پھول آ گئے، خوبصورت کثیر تعداد میں درخت جو ہیں ابھی بھی مردہ ہیں۔ اچھا، یہ اللہ عز و جل ہمیں دکھا بھی رہا ہوتا ہے، بتا رہا ہوتا ہے کہ کوئی ذات ہے بھائی جو اس کو چلا رہی ہے سارے سسٹم کو، اور چاہے وہ انسان ہو، چاہے یہ ہوا ہو، چاہے یہ بارش ہو، برف باری ہو، دیکھ رہا ہوں سب جگہ سب گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں، کہیں پارکنگ ہی، یہ ڈرائیو وے یہاں گاڑی پارک نہیں کر سکتے، تو سب جگہ دیکھتا ہوا میں کیا ہوں، یہ دیکھ لیں آپ، یہ صورتحال ہے، اللہ اکبر، یہ دیکھ لیں آپ، تو سامنے ہمارا گھر ہے، سب جگہ گاڑیاں پارک ہیں، سارا بلاک پڑا ہوا ہے، یہ احمد موسیٰ کے کھیلنے کی جگہ ہے، بارش بھی ماشاء اللہ سے ہوئی ہے نا، بارش ہو رہی ہے اور خطرناک ہے کرونا کے لیے۔ اچھا، کرونا کی وجہ سے جو ہے نا، کچھ ہو نہ ہو، کتوں کو پوٹی کرائی جا رہی ہے، دیکھیں آپ یہاں پہ کتوں کی جو ہے نا پوٹی ڈمپ ہوتی ہے، روزانہ اتنی بڑی تعداد میں یہ جمع ہو جاتا ہے، یہ کتوں کو پوٹی کراتے ہیں یہاں پر، اور پھر اس طرح اس میں ٹریش میں ڈال فل ہوا ہوا ہے، قالین پھر گیلا ہو گیا ہرا والا، یہ ہمارا گھر ہے اور یہ میرا پلیس ہے جہاں میں دانہ وغیرہ ڈالتا ہوں، یہ دیکھ رہے ہیں دانہ بھی نظر آ رہا ہوگا، پانی بھی نظر آ رہا ہوگا، اور یہ پارکنگ دیکھ لیں، یہ دیکھ رہے ہیں، یہ سائن ہے، اس پہ ہم لوگ نہیں کر سکتے، پورے مطلب ہر شخص مطلب جو ہے نا گھر میں کرونا کا ایسا خوف ہے، یہ دیکھ لو آپ، یہ حامد رضا کی گاڑی کھڑی ہوئی ہے، وہ واج بھائی کی گاڑی کھڑی ہوئی ہے، یہ دیکھ لیں کہیں پارکنگ نہیں ہے نا، یہ ریزروڈ ہے، یہ ریزرو کا سائن لگا ہوا ہے نا، اس پہ میں پارک نہیں کر سکتا، اس کی ہے، یہ ریزروڈ ہے، یہ دیکھ لیں ان درختوں کو بھی، ہمارے دروازے والے کو بھی زندہ نہیں کیا، یہ احمد موسیٰ کی ماما کی گاڑی کھڑی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، وہ لبیک یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت لکھا بڑا بڑا، اور یہاں پر یہ ہمارے دروازے کی یہ بھی بات ہے کہ یہاں ہر زبان میں لکھا ہوا ہے، ہر زبان میں لکھا ہوا ہے، نفرت کے لیے یہاں کوئی گھر نہیں، مطلب اسلام جو ہے نا وہ پیس کا مذہب ہے، اسلام محبت کا مذہب ہے، یہی اسلام کا میسیج ہے، یہ دیکھ رہے ہیں
अब सब इस्लाम की तरफ आ रहे हैं ना, समझ रहे हैं आप। ये देखिए, घर में दाखिल हो जाओ, बिस्मिल्लाह अल्मदद या कुछ। अहमद की आवाज़ें आ रही हैं, लपैक लपैक या रसूलल्लाह, ताजदार ख़त्म नबूवत, जिंदाबाद जिंदाबाद, बिस्मिल्लाह वलजना, बिस्मिल्लाह खरजना, वालिल्लाह रब्बना तवक्कलना। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ला इलाहा इल्लल्लाह व ला शरीका लह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मामा ने नाश्ता बना लिया, तुम लोगों ने नाश्ता कर लिया? अभी के अभी फिनिश करा। हाँ चलो जाओ, अब जल्दी से अजान दो। अजान दो ओके okay। दो